جتنے بھی ہم پہ چلتے ہیں اپنی اوقات صرف اتنی ہے کچھ نہیں بات کچھ نہیں بات صرف اتنی ہے اپنی اوقات جس کی بات صرف اتنی ہے اللہ اکبر وہی تو عیدگاہ شریف آ کے بیٹھے ہیں جس کی بات صرف اتنی ہے اب دیکھتا ہوں کون ہاتھوں کو بلند کر کے بڑے مان سے اور ناز سے کہتا ہے کہ قلبی ٹکڑوں ہونے کے قلبے چلے